बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद रमज़ान देसी डेरा यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी अल्लाह ताला के फजल करम से बखैरियत होंगे और अल्लाह ताला की ढेरों रहमतें और बरकतें समेटने में मशगूल होंगे। दोस्तों, मौसम सरमा का आगाज़ हो चुका है, गर्मी जा रही है, सर्दियाँ आ रही हैं, तो मिला जुला मौसम है। और इस मौसम में अपने अपने जानवरों की केयर और एक्स्ट्रा केयर करनी शुरू कर दें, क्योंकि जब मौसम की तब्दीली हो रही होती है, आप बखूबी समझते हैं कि जिस तरह इंसान को जो है वो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार इस तरह की बीमारियां अमला आवर होती हैं, ऐसे ही जानवरों पर, क्योंकि एक तो मौसम की तब्दीली हो रही है, दूसरे नंबर पर बारिशें नहीं हो रही हैं, तो खुश्की की वजह से भी तो काफ़ी सारी बीमारियां जो है इन दिनों में बकरियों पर, खैर दूसरे जानवरों पर भी असरअंदाज होती हैं, लेकिन बिलखसूस बकरी एक नाजुक जानवर होता है, उस पर ये ज़्यादा हमला आवर हो रही हैं। तो आज मैं कोशिश करूंगा इसी वीडियो में कि इन दिनों में बकरियों पर हमला आवर होने वाली बीमारियों का जिक्र करूं और उनका आसान, सस्ता और देसी इलाज आपको बताऊं, क्योंकि दोस्त भाई कमेंट्स करते रहते हैं, मैसेज करते रहते हैं। जो दोस्त नए होते हैं वो जल्दी दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं, घबरा जाते हैं। जो ही उनका कोई जानवर, किसी ने जो है ना वो शौकिया तौर पर एक कदा बकरी या बकरा रखा होता है, दूध के लिए बकरी रखी होती है, या कुर्बानी के लिए एक दो जानवर रखे होते हैं, बकरे तैयार कर रहे होते हैं। यूं ही वो जानवर थोड़ा सा ढीला पड़ता है या वो रूटीन से हट कर थोड़ी जो है ना वो सुस्ती दिखाता है, तो उसकी हालत देखते हैं तो वो परेशान हो जाते हैं। अच्छी बात है, होना चाहिए जब रूटीन से हट कर जो है ना वो जानवर उसको देखें, उसमें सुस्ती आ रही है या वो खा पी नहीं रहा है, ज़्यादा हरकत नहीं कर रहा है, तो उसके लिए फिक्रमंद होना अच्छी बात होती है। इसलिए इस वीडियो में मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो छोटी छोटी जो अमराज हैं जिनकी वजह से जानवर जो है ना वो ढीला पड़ जाता है, खाना पीना छोड़ देता है या वो सुस्ती का शिकार हो जाता है, जिसमें काबिल ज़िक्र ये बीमारियां हैं जो खुश्की और मौसम की तब्दीली की वजह से आजकल इन दिनों में हमला आवर होती हैं। नाक का बहना, उनका खांसी का होना, इसी तरह वो छींकें लग जाना, बाकी जो है ना हल्का बुखार भी हो जाता है, जानवर सुस्त पड़ जाता है। फिर दूसरी ये है कि आजकल देखने में मेरे दो तीन जानवर अपने भी इस मरहले से गुजर चुके हैं कि उनको लूज मोशन शुरू हो जाते हैं, या जो है उनकी मींगनियों की बजाय जो है ना वो गोबर करना शुरू कर देती हैं। तो ये इन तमाम बीमारियों पर और इनके देसी और आसान इलाज पर थोड़ी सी बातचीत करेंगी इसी वीडियो में। वीडियो लास्ट तक देख लें, कोशिश होगी कि आपको आसानी से समझा सकूं, ताकि जो नए मेरे दोस्त भाई हैं वो इन चीज़ों को देखकर वो फिक्रमंद ना हो, जल्दी से उनको पता हो तरीका इलाज और वो घर की चीज़ों से उनका इलाज कर सकें और ज़्यादा वो बड़ी बीमारी की तरफ जाने से अपने जानवर को बचा सकें। तो सबसे पहले अगर बात करें तो आजकल जो है ना ज़्यादातर नज़ला, ज़ुकाम और खांसी, ये जानवरों में दो तीन बीमारियां जो है ना वो पाई जाती हैं। तो उसका आसान इलाज मैं आपको बताता हूँ कि अगर तो आपके जानवर को देखते हैं कि उसका नाक बह रहा है, रेशा चल रहा है उसका, साथ वो खांसी भी कर रहा है, छींकें भी मार रहा है, तो उस सूरत में आप क्या करना है कि आपने एक काढ़ा तैयार करना है। काढ़ा जो तैयार करना है आपने बिल्कुल आसान, और घर की चीज़ों से एक दो चीज़ें आपको पंसारी से लेनी पड़ेंगी, बाकी चीज़ें जो है वो घर में आपको हर किचन में दस्तियाब होती हैं। तो उसमें आपने करना क्या है कि आपने गुड़ लेना है, एक बकरी के या एक जानवर के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। आप आगे जितने आपके जानवर हैं उनके हिसाब से जो है ना वो उसकी स्केल बढ़ा लेनी है। तो अगर आपका एक जानवर है तो उसके लिए अगर आपने तैयार करना है तो कैसे तैयार करना है कि आपने गुड़ लेना है, और ये जो काली पत्ती जो होती है आम, जो घर में चाय के लिए इस्तेमाल करते हैं। पानी आप ले लें तकरीबन आधा लीटर या 3 पाव के करीब आप जो है ना वो
پانی لیں، اس میں وہ گوڑ اور پتی ڈال دیں اور اس کو آگ پر رکھ دیں۔ اس کے بعد آپ نے اس کے اندر جو ایکسٹرا چیزیں شامل کرنی ہیں ان کی لسٹ میں نے ویڈیو میں لگا دیا ہے، یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ویسے بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میں اس کے اندر آپ نے کیا کام کرنا ہے کہ چٹکی بھر سونف، اس کے بعد 8 سے 10 دانے کالی مرچ، وہ تھوڑی کوٹ لینی ہے، بالکل پیسنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو تھوڑا توڑ لینا ہے کوٹ کر۔ 8 سے 10 دانے جو ہے وہ کالی مرچ کے ہو جائیں۔ اسی طرح 2-3 سٹکیں جو ہے وہ دار چینی کی، وہ بھی تھوڑی کوٹ لیں۔ اس کے بعد سبز الائچی 2 سے 3 دانے اس کے وہ ڈال لیں۔ میتھے جو ہے نا وہ چٹکی بھر، ان کو بھی کوٹ کے اس کے اندر ڈال دیں۔ اور سب سے ضروری جو چیز ہے وہ سونڈ، یہ بھی آپ کو پنساری کی دکان سے مل جائے گی۔ اچھا، جو سونڈ ہے وہ سونڈ بھی آپ نے جو ہے نا وہ کوٹ کے اس کے اندر ڈال دینی ہے۔ اس میں 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جو کسی صورت میں آپ نے سکپ نہیں کرنی ہے۔ کاڑھا تو آپ نے آلریڈی بنانا ہی بنانا ہے، گڑ اور کالی پتی یہ تو آپ نے ڈالنی ہے۔ اس کے علاوہ باقی جو چیزیں میں نے بتائی ہیں ان میں سے 3 چیزیں جو ہے نا وہ آپ نے لازمی ڈالنی ہیں، جس میں سونڈ اور دار چینی اور کالی مرچ، یہ 3 چیزیں کسی صورت میں آپ نے سکپ نہیں کرنی ہے۔ باقی اگر چیزیں نہ بھی ڈالیں تو اتنا مسئلہ نہیں ہوگا، جیسے سبز الائچی میں نے بتائی ہے، یا میتھرے بتائے ہیں، یا سونف بتائیں۔ ان میں سے اگر کوئی چیز ایک آدھی رہ بھی جاتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ 3 چیزیں جو ہے نا وہ ہر صورت میں آپ نے ڈالنی ہے۔ تو ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو اچھی طرح آگ کے اوپر رکھ کے پکا لیں۔ جب اس کا 1 گلاس تقریباً پانی کا رہ جاتا ہے تو اس کو اتار کے ٹھنڈا کر لیں۔ ٹھنڈا کرنے کے بعد کسی پونی سے اس کو پون لیں۔ پوننے کے بعد اپنے جانور کو پلا دیں۔ تو پلانے کے لیے اگر آپ کے پاس اس طرح کی جو ہے نا بڑی سرنج موجود ہے، یہ میڈیکل سٹور سے مل جاتی ہیں اس طرح کی سرنجیں، بڑی سرنج اگر یہ آپ کے پاس موجود ہے تو یہ سرنج جو ہے نا وہ آپ نے فل بھر کے اپنے جانور کو پلا دینی ہے۔ تو یہ آپ نے کیا کام کرنا ہے 2 دن لگاتار۔ شام کو آپ کا جانور چرائی کرنے کے بعد رات کو آپ نے جو دانہ ونڈا اس کو ڈالنا ہے، وہ ڈالنے کے بعد سب سے لاسٹ پر جو ہے نا وہ آپ اس کو یہ کاڑھا پلا دیں 1 سرنج، اور اس کے بعد دوسرے دن پھر اسی ٹائم پر پلا دیں۔ تو انشاءاللہ اس کا یہ نزلہ، ریشہ، کھانسی ہر چیز جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گی، اور آپ کا جانور جو ہے نا وہ بالکل ایکٹیو حالت میں آ جائے گا۔ اگر یہ کرنے کے باوجود، کیونکہ نزلے اور یہ اس کا جو ہوتا ہے ناک جو بہ رہا ہوتا ہے، چھینکیں مار رہا ہوتا ہے، اس کا تو اس سے 100% جو ہے نا وہ علاج ہو جائے گا۔ اگر اس کے علاوہ جو ہے نا کھانسی پھر بھی نہیں جاتی ہے تو اس کے لیے آپ نے کیا کام کرنا ہے کہ تھوڑا سا مکھن آپ نے لینا ہے، گائے کا ہو جائے یا بھینس کا ہو جائے، وہ مکھن آپ نے اتنے جو ہے نا پوٹو کے برابر 1 گولی اس کی موٹی سی لے لینی ہے۔ اس کو بے شک اس کو 2 گولیوں میں بنا لیں، اگر جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا جانور آسانی سے وہ کھا سکے، تو وہ گولیاں بنا کر یہ جو توا ہوتا ہے جس پر روٹیاں پکاتے ہیں، آگ کے اوپر جو توا ہوتا ہے، کیونکہ گیس والے جو توے ہوتے ہیں ان کے پیچھے وہ کالخ نہیں ہوتی ہے، جو لکڑیوں پر جو ہے نا استعمال ہوتے ہیں توے، ان کے پیچھے وہ کالخ بنی ہوتی ہے، اس کالخ کے ساتھ وہ مکھن کے ساتھ وہ کالخ لگا کر، یہ صرف ٹونا ہوتا ہے، وہ آپ اس کو کھلا دیں۔ 2 سے 3 خوراکیں کھلائیں گے تو انشاءاللہ وہ کھانسی بھی، پرانی سے پرانی کھانسی ہے وہ جانور کی ختم ہو جائے گی۔ یہ تو ہو گیا ہے اس کا نزلے اور کھانسی کا علاج۔ ابھی لوز موشن بھی ان دنوں میں جو ہے نا وہ جانوروں کو، خاص کر بکریوں کو لگ جاتے ہیں، مینگنیوں کی بجائے وہ گوبر کرنا شروع کر دیتی ہیں، اور اگر اس کا علاج نہ کیا جائے تو پھر وہ گوبر جو ہے نا وہ لوز موشن کی شکل اختیار کر جاتا ہے۔ میرے خود 2-3 جانوروں کے ساتھ ایسا ہی ہوا ہے، لیکن 1 ڈوز میں نے دی ہے، اور وہ یہ انجیکشن ہے جی سلفاڈیمڈین، یہ کسی بھی ویٹنری سٹور سے آپ کو بآسانی مل جائے گا۔ تو یہ آپ لے لیں، تقریباً 100 ملی لیٹر کا جو ہے نا یہ 1 انجیکشن ہے۔ تو یہ کسی بھی جو ہے نا وہ ویٹنری کے سٹور سے آپ لے لیں۔ اگر بڑی بکری ہے تو اس کے لیے 3 cc، اگر چھوٹا جانور ہے، ویٹ میں کم ہے، تو اس کے لیے 2 cc۔ اگر اس طرح کا آپ کا کوئی جانور ہے کہ اس کو لوز موشن لگ چکے ہیں تو وہ 1 ہی خوراک آپ اس کو دیں تو انشاءاللہ وہ دوسرے دن جو ہے نا وہ لوز موشن اس کے ختم ہو جائیں گے اور وہ مینگنیوں پر آ جائے گا۔ تو
تو یہ 2-3 بیماریاں ایسی ہیں کہ جو ان دنوں میں جانوروں پر حملہ آور ہوتی ہیں. اس کے علاوہ کیونکہ ویڈیو ابھی لمبی ہو جائے گی، نیکسٹ ویڈیو میں جو سردیوں کا خاص کر جو ہے مسالہ تیار کرنا ہے سردیوں کے لیے، ان کو سردی کے اوپر کم اثر انداز ہو اور بیماریوں سے جو ہے نا وہ جانور بچ سکے، اس پر مبنی جو نسخہ جات ہیں وہ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان.